हेलो वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं हूं बुरहान अकरम, आपका कोर्स इंस्ट्रक्टर। पाकिस्तानी स्टडीज़ के लेक्चर नंबर 2 के साथ आपके साथ हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं आपको पाकिस्तान स्टडीज़ का लेक्चर नंबर 1 पसंद आया होगा और आपने देखा होगा। अगर किसी कैंडिडेट ने अब तक वो लेक्चर नहीं देखा तो मैं उसका लिंक जो है अपनी डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप उस लेक्चर से इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। तो आज हम लेक्चर नंबर 2 के साथ हाजिर हैं आपके साथ, और अपने लेक्चर को, अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाते हुए आज हम जो है 1545 के बाद जो डेवलपमेंट स्टार्ट हुई पाकिस्तान की उसको देखेंगे। जैसा कि मैंने आपको लेक्चर नंबर 1 में बताया था कि हमने पाकिस्तान स्टडीज़ के कोर्स को 3 हिस्सों में तकसीम किया है। इसमें इम्पॉर्टेंट इवेंट्स जो है वो पाकिस्तान की यानी सब कॉन्टिनेंट की हिस्ट्री में जो अकर्ड हुए थे उसको हमने जो है वो देखना है। इंशाल्लाह इन सब वीडियोस को देखने के बाद आपका जो पाकिस्तान का कोर्स है, पाकिस्तानी स्टडीज़ का जो कोर्स है, उसके हवाले से आपका कोई ऐसा सवाल नहीं होगा जिसको जिसको आप जो है मुश्किल से जो है वो सॉल्व कर सकें। मैं इंशाल्लाह सारी जो है डिटेल्स जो हैं वो आपको इन लेक्चर्स के अंदर बताऊंगा। जो इम्पोर्टेंट इवेंट्स हैं हिस्ट्री के, पाकिस्तान की स्टडीज़ के हवाले से उसको बताऊंगा। इंशाल्लाह इस कोर्स को कंप्लीट करने के बाद पाकिस्तान स्टडीज़ में आप लोग जो है इतने काबिल हो जाएंगे कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी टेस्ट हो रहे हैं, जितनी भी टेस्टिंग एजेंसीज जो है टेस्ट ले रही हैं, एटलीस्ट आप पाकिस्तान स्टडीज़ के हवाले से आपको कोई फिक्र लाक नहीं होगी कि आप इसमें अच्छा स्कोर नहीं कर सकते। चलते हैं हम अपने सवाल नंबर 21 की तरफ, क्योंकि पहले लेक्चर के अंदर हमने सवाल 20 जो है वो डिस्कस किए थे। चलते हैं सवाल नंबर 21 की तरफ। व्हेन डिड हुमायूं रिकैप्चर दी थ्रोन ऑफ दिल्ली। ठीक है, सवाल किया जा रहा है कि हुमायूं ने जो है शेर शाह सूरी के फोत होने के बाद जो है दिल्ली का जो है थ्रोन वो कब जो है उसको हासिल किया। तो इट वाज 1555 व्हेन हुमायूं रिकैप्चर्ड द थ्रोन ऑफ दिल्ली। ठीक है, जैसा कि आपको पता है पिछले लेक्चर्स के अंदर मैंने आपको बताया था कि 1545 में जो है शेर शाह सूरी की जो डेथ हुई, उसके बाद जो है हुमायूं ने ये 1555 के अंदर दिल्ली का जो तख्त है वो दोबारा हासिल किया। ठीक है, सवाल नंबर 22 की तरफ चलते हैं। व्हेन डिड सेकंड बैटल ऑफ पानीपत फॉट, यानी सेकंड बैटल ऑफ पानीपत जो है वो कब लड़ी गई। 1550, 1556, 1560, 1565। जैसे मैंने लेक्चर नंबर 1 के अंदर बताया कि फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत जो है वो 1526 में लड़ी गई। ठीक है, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि सेकंड बैटल ऑफ पानीपत कब लड़ी गई। इट वाज फॉट इन 1556। ठीक है, बहुत याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। चलते हैं सवाल नंबर 23 की तरफ। विच मुगल एम्परर फाउंडेड दीन इलाही। इट इज़ वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन ऑफ पाकिस्तानी स्टडीज़। एफपीएससी के अंदर, ओटीएस के अंदर, एनटीएस के अंदर, आईबीए टेस्टिंग सर्विस के अंदर ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि दीन इलाही की बुनियाद किस मुगल बादशाह ने रखी। बाबर, हुमायूं, अकबर या शाहजहां। तो इट वाज फाउंडेड बाय द अकबर। ठीक है, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को। Question number 24 is when did East India Company established in India? East India Company जो है वो कब वजूद में आई इंडिया के अंदर। 1500, 1600, 1700 या 1800। So it was founded in 1600 and basically यही वो दौर था जब जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने इंडिया के अंदर जो है वो कदम मजबूत किए। और इसके बाद सब्सिक्वेंटली आपको पता है जैसे उन्होंने पूरे हिंदुस्तान पर जो है वो अपनी हुक्मरानी की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इज 25 इज हु सेट अप द प्रोसेस ऑफ चेन ऑफ जस्टिस इन मुगल एम्पायर। पूछा जा रहा है द प्रोसेस ऑफ चेन ऑफ जस्टिस जो है वो कुछ मुगल एम्पायर ने जो बनाया था, जहांगीर, बाबर, अकबर या नन ऑफ दीज। सो इट वाज सेट अप बाय द जहांगीर। ठीक है, जहांगीर ने जो है चेन ऑफ जस्टिस का जो एक प्रोसेस था वो बनाया था। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है एग्जाम्स के अंदर, तो इसको जो है आप अपने पास नोट कर लीजिए। सवाल नंबर 26 है विच मुगल एम्परर कंस्ट्रक्टेड द ताजमहल। ताजमहल इज द मास्टरपीस ऑफ दुनिया में इसको जाना जाता है। ये 7 अजूबों में से एक अजूबा भी है। ठीक है, ये यहाँ पर पूछा जा रहा है किस मुगल एम्पायर ने ये बनाया था।
ٹھیک ہے، شاہ جہاں، ہمایوں، اکبر یا بابر. سو اٹ واز کنسٹرکٹیڈ بائی دی شاہ جہاں. ٹھیک ہے. اور ایک اور کوشچن پوچھا جا سکتا ہے کہ تاج محل انڈیا کے کس شہر میں ہے؟ اٹ از ان آگرہ. ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، اٹ از سچویٹڈ ان آگرہ. Question number 27 is who constructed the شالیمار باغ؟ شالیمار باغ کس مغل امپرر نے بنایا؟ شاہ جہاں، ہمایوں، بابر یا شاہ ظفر. So it was also constructed by شاہ جہاں. ٹھیک ہے، شاہ جہاں نے یہ بنایا. One more question can be arise from this question is where is شالیمار باغ؟ شالیمار باغ is in لاہور. ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے. Question number 28 is who constructed the بادشاہی ماسک in لاہور؟ جو بادشاہی ماسک ہے لاہور کی وہ کس مغل امپرر نے بنائی؟ شاہ جہاں، بابر، اکبر یا شاہ ظفر. So it was also constructed by the شاہ جہاں. ٹھیک ہے، بہت جو ہے وہ مشہور مسجد ہے بادشاہی ماسک لاہور میں. جو بھی بندہ وہاں پر جاتا ہے تو اس کو جو ہے وہ گھومتا لازمی ہے، اور بہت اچھی مسجد ہے، آپ جائیں تو ضرور گھومیے گا. Question number 29 is when did Shah Waliullah die? The most famous personality of history of Pakistan. آپ کی پاکستان اسٹڈیز کے اندر آپ اردو میں ان کے سبق پڑھیں گے تو ان کا پوچھا جا رہا ہے کہ ان کی ڈیتھ کب ہوئی. He was died in 1763. اگر ان سے آپ سے پوچھا جائے کہ یہ کب پیدا ہوئے تو یہ سن 1703 کے اندر پیدا ہوئے. ٹھیک ہے، 1703 کے اندر یہ پیدا ہوئے اور 1763 کے اندر ان کی وفات ہوئی. He played vital role in subcontinent Muslims کے اندر. ایک جو ہے وہ ولولہ جگانے کے لیے انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا. Question number 30 is when did نادر شاہ invades India؟ نادر شاہ نے جو ہے وہ انڈیا کب فتح کیا؟ 1730, 1739, 1745, 1780. So نادر شاہ invades India in 1739. ٹھیک ہے، او ٹی ایس کے اندر یہ کوشچن بہت زیادہ پوچھا گیا ہے. پچھلی بار جو سب انسپیکٹر کا جو ٹیسٹ ہوا تھا ایف آئی اے کے اندر، اس میں یہ کوشچن پوچھا گیا تھا. کوشچن نمبر 31 ہے when did the third battle of پانی پت؟ ٹھیک ہے، پانی پت کی جو تیسری جنگ ہے وہ کب لڑی گئی؟ 1761، 1770، 1775، 1780. So it was fought in 1761. ٹھیک ہے، 1761 کے اندر یہ جنگ لڑی گئی. کوشچن نمبر 32 کی طرف ہم چلتے ہیں. The first Anglo-Mysore war begins in. فرسٹ اینگلو میسور وار جو ہے وہ کب اسٹارٹ ہوئی؟ 1766، 1770، 1785، 1790. سو اٹ واز اسٹارٹڈ ان 1766. ٹھیک ہے، فرسٹ اینگلو میسور وار. یہ بہت مشہور جنگیں ہیں اینگلو میسور وار 1 2 3 4. ٹھیک ہے، تو پہلی جنگ کا زیادہ تر پوچھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کب اسٹارٹ ہوئی؟ پھر فورتھ جنگ کا جو ہے آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. جیسا کہ آج دیکھیں کوشچن آ گیا آپ کا when did fourth Anglo-Mysore war begins? 1790, 1798, 1800 اور 1810. It was fought in 1798. It is the most important war in the history of subcontinent because اس کے اندر جو مسلمانوں کی طرف سے ایک شیر سمجھے جانے والے جو سربراہ تھے، لیڈر تھے، ٹیپو سلطان، ان کی ڈیتھ جو ہے واقع ہوئی تھی یا وہ شہادت انہوں نے نوش پائی تھی. ٹھیک ہے، وہ انگریزوں کے لیے آپ سمجھے کہ بون آف کنٹینشن تھے. ٹھیک ہے، انگریزوں کی ناک میں انہوں نے بڑا دم کیا تھا اور جو ہے انہوں نے جو ہے بہت بری طرح جو ہے انگریزوں کو شکست دی تھی. یہاں دیکھیں کوشچن نمبر 34 ہے when did ٹیپو سلطان امپریز شہادت؟ ٹیپو سلطان نے شہادت کب پائی؟ 1798، 1799، 1800، 1801. سو فورتھ اینگلو میسور وار ہوئی تھی جو 2 سال چلی تھی. تو اینگلو میسور وار میں فورتھ اینگلو میسور وار میں جو ہے ٹیپو سلطان نے جو ہے وہ شہادت پائی. ٹھیک ہے، ان کا ایک مشہور قول آپ نے سنا ہوگا ہسٹری کے اندر کہ شیر کی 1 دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے بہتر ہے. یہ مشہور کوٹ جو ہے یہ ٹیپو سلطان کا تھا. Question number 35 when did Sir Syed Ahmed Khan was born? سر سید احمد خان کب پیدا ہوئے؟ 1817، 1820، 1830، 1850. So he was born in 1817.
تو یاد رکھیے گا سر سید احمد خان نے بہت کروشل کردار ادا کیا پاکستان کی تحریک میں، اور جو ہے پاکستان کو بنانے کے لیے ان کا ایک بہت اہم کردار ہے۔ ان کی جو ایجوکیشن ڈپلومیسی تھی وہ بہت زیادہ جو ہے وہ سب کانٹیننٹ کے اندر مانی جاتی ہے، اور آپ اس حوالے سے بچپن سے بکس کے اندر بھی پڑھتے ہوئے آئے ہوں گے، اور ہر ٹیسٹ کے اندر جو ہے سر سید احمد خان کے حوالے سے آپ سے سوالات کیے جاتے ہیں۔ تو اس کو یاد رکھیے گا، آگے آنے والے لیکچر کے اندر ہم چند ایک سوالات، چند ایک مشہور جو ہے ان کے جو کارنامے ہیں وہ دیکھیں گے۔ کوشچن نمبر 36 ہے when did فرائسی موومنٹ was started؟ سو یہ بہت ریپیٹ ہونے والا کوشچن ہے فرائسی موومنٹ کے حوالے سے۔ یہاں پر پوچھا جاتا ہے کہ فرائسی موومنٹ کب سٹارٹ ہوئی؟ سو اٹ واز اسٹارٹڈ ان 1828، ٹھیک ہے، 1828 کے اندر یہ سٹارٹ ہوئی، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ اینڈ اگین دس کوشچن نمبر 37 از related to the فرائسی موومنٹ، who founded the فرائسی موومنٹ؟ کہ فرائسی موومنٹ جو ہے وہ کس نے سٹارٹ کی؟ حاجی شریعت اللہ، سر سید احمد خان، علامہ اقبال اینڈ قائد اعظم۔ تو اٹ واز اسٹارٹڈ بائی حاجی شریعت اللہ صاحب، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 38 ہے when did اردو ڈکلیئرڈ آفیشیل لینگویج ان انڈیا؟ انڈیا جو ہے، انڈیا کے اندر جو ہے اردو کو کب آفیشیل لینگویج کا خطاب ملا؟ 1830، 1832، 1840 یا 1850؟ تو اٹ واز 1832 جب اردو کو جو ہے انڈیا کی آفیشیل لینگویج قرار دیا۔ کوشچن نمبر 39 ہے the first war of independence started in 1854, 1857, 1860, 1865۔ So the basic and most important question of today's topic is war of independence، کہ وہ کب سٹارٹ ہوئی؟ تو یہ 1857 کے اندر سٹارٹ ہوئی۔ تو سم ٹائمز آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ واٹ واز دا ریزن بیہائنڈ اٹ، اس کے پیچھے جو ہے شروعات ہونے کا اس کا مقصد کیا تھا؟ سو اٹ واز اسٹارٹیڈ بائی سم فیکٹرز، جس میں جو موسٹ امپورٹنٹ فیکٹرز ہیں، جو ہم جسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ بنیاد بنی اس کی، سوشو اکنامیکل فیکٹرز تھے اور ریلیجیس فیکٹرز تھے، جس کی وجہ سے جو ہے وار آف انڈیپینڈنس جو ہے وہ 1857 کے اندر سٹارٹ ہوئی۔ کوشچن نمبر 40 ہے، اور آج کے لیکچر کا ہمارا کوشچن نمبر 40 is our last question of our today's lecture۔ when did Indian National Congress was founded؟ 1880، 1885، 1890 یا 1900؟ so it was founded in 1885۔ اب یہاں سے دیکھیں گے onwards اس کے بعد جو questions آئیں گے، ٹھیک ہے، وہ اصل میں 1900 کی جو سینچری یعنی 20th سینچری ہوگی، اس میں جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے، اس کے حوالے سے ہوں گے، اور آپ دیکھیں گے وہ کتنے امپورٹنٹ ایونٹس ہیں پاکستان کی ہسٹری کے۔ سو امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج ہمارا لیکچر نمبر 2 پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ نے اس کو پسند کیا تو مزید لیکچرز کے لیے ہمیں سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کی گھنٹی بجا دیجئے، تاکہ آپ کو ہمارے لیکچرز پر وقت مل سکیں اور آپ اپنی تیاری جاری رکھ سکیں۔ تو اب ملیں گے ہم کل انشاءاللہ۔ ہمارا جو کل کا لیکچر ہوگا وہ انگریزی کے حوالے سے ہوگا، انگلش کے حوالے سے ہوگا۔ تو کل تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔